هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم. حضرات علماء الكرام، عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ڈیرہ اسماعیل خان کے ہمارے نہایت قابل احترام احباب، قرآن حضرات، جمعیت علماء اسلام ڈیرہ اسماعیل خان کی مجلس شورا کے معزز اراکین، میرے بزرگوں، دوستو اور بھائیو، میں آپ کا ممنون ہوں کہ آپ نے ایک بڑی اہم ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے یہاں آنے کی زحمت گوارا کی، آپ تشریف لائے، اگرچہ موضوع تو یہ بتایا گیا کہ 7 ستمبر کو جو گولڈن جوبلی بنائی جا رہی ہے یا جسے ہم نے یوم الفتح کا نام دیا ہے، جو 1974 میں 7 ستمبر کو پارلیمنٹ نے قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا تھا، اور یہ پورے برصغیر کے تمام مکاتب فکر کا متفقہ فیصلہ تھا، ان کی رائے تھی، اسی کی بنیاد پر تحریک چلی، اسی کی بنیاد پر پوری اسمبلی کمیٹی بن گئی، عدالت بن گئی، اس میں قادیانی اور لاہوری فرقے کے لوگ شریک ہوئے، ان پر جرح ہوئی اور انہوں نے اپنی زبان سے یہ تسلیم کیا کہ وہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں، اور جس کے بعد پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ صادر کر دیا کہ اب یہ غیر مسلموں کی فہرست میں شمار کیے جائیں گے. میں اس وقت طالب علم تھا، لیکن ایک ہفتہ میں بھی جیل میں رہا تھا. اب ظاہر ہے کہ پارلیمنٹ میں جو جماعتیں ہوتی ہیں، ان جماعتوں کے جو اراکین ہوتے ہیں، وہ مذہب کے حوالے سے یا تو اتنا علم نہیں رکھتے، اور یا پھر سرے سے دلچسپی ہی نہیں رکھتے. اس ایوان کو اپنے موقف پر قائل کرنا یہ کوئی آسان کام نہ تھا. ایک دن کی جرح بھی نہیں، 13 دن کی مسلسل جرح، اور جس کے بعد پورے ایوان کو اطمینان ہوا. اور اگر آئین میں کوئی متفقہ ترمیم ہوئی ہے تو یہی، جس میں اقتدار اور اختلاف کی تمام جماعتوں نے ووٹ کیا اور ایوان میں موجود کسی ممبر نے اختلاف نہیں کیا.
یہ بات ہمیں ذرا سمجھ لینی چاہیے. کہ قادیانی یا لاہوری فرقے کے خلاف اتنا بڑا فیصلہ, بھٹو صاحب یہ کریڈٹ لیتے تھے کہ میں نے 90 سالہ مسئلہ حل کر دیا. اس وقت نہ امریکہ نے احتجاج کیا, نہ یورپ نے احتجاج کیا, نہ پاکستان پر کوئی دباؤ ڈالا, نہ پاکستانی حکومت پر کوئی دباؤ ڈالا. اور پھر اس سے ایک سال قبل سن 1973 میں آئین بنا, اس میں ہمارے علماء کرام, ہمارے اکابر کی محنت سے آئین کو اسلامی بنیادیں فراہم کی ہیں. آج اس آئین کا حصہ ہے قرارداد مقاصد, اور یہ قرارداد مقاصد پاکستان بننے کے فوراً بعد پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی, جس کا اجلاس کراچی میں تھا, جس کا مسودہ حضرت شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد عثمانی نے تیار کیا, اور جسے ایوان میں اس وقت کے وزیر اعظم نوابزاد لیاقت علی خان نے پیش کیا. جس میں کہا گیا تھا کہ حاکمیت اعلی اللہ رب العالمین کی ہو, اور عوام کے منتخب نمائندے, جمہور کے نمائندے روئے زمین پر اللہ کی نیابت کریں, اور ہماری انفرادی اور اجتماعی زندگی اسلامی تعلیمات کے مطابق ہوگی. یہ قرارداد مقصد نہیں تھا, قرارداد مقاصد. مختلف شعبوں کے حوالے سے, داخلی اور خارجی دونوں محاذوں پر قرآن و سنت کی روشنی میں ریاست کو چلانا اور ان کی پالیسیاں وضع کرنا, یہ در حقیقت ان کا حق ہے. اس کے بعد آئین نے تسلیم کیا سن 1973 کے آئین کہ اسلام پاکستان کا مملکتی مذہب ہو. یعنی یہ کوئی سیکولر ملک نہیں ہوگا, یہ کوئی لا دین ملک نہیں ہوگا, لا مذہب ملک نہیں ہوگا, اس کا باقاعدہ مذہب ہوگا اور وہ اسلام ہوگا. اس میں باقاعدہ طے کیا گیا کہ قانون سازی قرآن و سنت کے تابع ہوگی, اور یہ کہ قرآن و سنت کے منافع کوئی قانون نہیں بنے گا. ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے ملک میں ترجیحات عوام کی نہیں چلتی, ہمارے ملک میں ترجیحات ہماری اسٹیبلشمنٹ کی. وہ تمام ریاستی وسائل کو استعمال کر کے ایسی قوتوں کو آگے لاتے ہیں
اور عوام کو ایک جھوٹا باور کراتے ہیں کہ بس اس جماعت کو آپ نے ووٹ دیا تو آپ کی نجات، آپ کی ترقی، آپ کی خوشحالی۔ اور وہ جماعت یا اس کے اراکین کو قرآن و سنت سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی تھی، وہ روزمرہ کے مسائل بس۔ اس سے زیادہ ان کی پرواز ہی نہیں تھی، جس کے نتیجے میں آج دن تک ہماری کسی اسمبلی میں قرآن و سنت کے مطابق قانون سازی نہیں۔ 2002 میں جب ہماری حکومت صوبے میں بنی اور ہم نے صوبے میں حسب قانون کے ذریعے سے ابتدا کی تو سپریم کورٹ نے اڑا کر رکھ دیا۔ اور جنرل مشرف بنفس نفیس اس کے خلاف عدالت میں گئے، کچھ حصے اس کے انہوں نے نکال دیے، ہم نے پھر بھی قبول کر لیا۔ جب ہم نے دوبارہ پاس کیا تو پھر وفاقی حکومت کورٹ میں گئی اور جو رہا سہا تھا وہ بھی ختم کر دیا، پوری افادیت ختم کر دی۔ یہ ہماری سٹیٹ کے اداروں کا رویہ ہے آپ کے ملک کے قرآن و سنت کے ساتھ، اور پھر میڈیا کو استعمال کرتے۔ حالانکہ یہ پہلا قانون تھا جس کو چاروں صوبوں میں پھیرایا گیا، ہر صوبے میں سیمینار منعقد کیے گئے اور لوگوں سے کہا گیا کہ دو باتوں کی نشاندہی کر لو، ایک یہ کہ اس قانون میں کہیں کوئی ایسا شق تو نہیں جو انسانی حقوق کے منافی ہو، نمبر دو یہ کہ کہیں اس قانون میں کوئی ایسا شق تو نہیں جو آئین پاکستان سے متصادم ہو۔ اور اس میں ہم نے سیکولر لوگوں کو بھی بلایا، یہاں تک کہ اس ذہنیت کی خواتین کو بھی دعوت دی، اور ہم نے کہا کہ آپ تبصرہ کریں اس پر، ہمیں کمزوریاں بتائیں۔ اور چند ایک کمزوریاں جب ہم نے محسوس کیا کہ صحیح ہے، ہم نے قبول بھی کی۔ وفاق سے اس وقت کے ہمارے وزیر اعظم جناب شجاعت حسین صاحب بھی تشریف لائے، انہوں نے پورے قانون کو سنا اور سننے کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ تو میں چاہتا ہوں کہ پنجاب میں بھی پاس کرا دوں۔ اس کے باوجود جب اسلام آباد گیا تو بے بس ہو گیا۔ مجھے پوری طرح یاد نہیں کہ اس وقت بھی وہ وزیر اعظم تھے یا ان کے نمائندے تھے، لیکن وہ خود تشریف لائے تھے۔ تو بہرحال آج کیا ہو گیا ہے کہ ہم آئین میں نہ اسلامی دفعہ لا سکتے ہیں، نہ ہم اس کے حوالے سے قانون سازی کر سکتے ہیں۔ ہاں، جنرل ضیاء الحق کی حکومت جب مارشل لا تھا، 1984 میں ایک تحریک چلی اور اس تحریک کے نتیجے میں ایک قانون سازی ہوئی کہ قادیانی یا لاہوری یہ کوئی ایسا عمل نہیں کر سکتے کہ جو مسلمانوں کی خصوصیت ہو، مسلمانوں کی شناخت ہو، یہ وہ شناخت بھی نہیں اپنا سکیں گے۔ جن لوگوں نے مرزا قادیانی کو دیکھا تھا ان کو یہ صحابی کہتے تھے، اس کے بعد والوں کو تابعی کہتے تھے۔ یہ تو اسلامی اصلاحات ہیں، مسجد کی مینارے کھڑی کرنا، کلمہ طیبہ لکھنا، یہ ساری چیزیں جو تھیں یہ تو اسلام اور مسلمانوں کی نشاندہی کرتی ہیں، اس پر پابندی عائد کرتی۔ اس وقت بھی کوئی احتجاج باہر سے نہیں آیا، نہ امریکہ نے احتجاج کیا، نہ یورپ نے احتجاج کیا۔
وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ اس وقت دنیا میں دو مد مقابل قوتیں تھیں، ایک طرف امریکہ اور اس کے اتحادی، اور دوسری طرف سوویت یونین اور اس کے اتحادی. سوویت یونین کمیونسٹ تھا، وہ اسلام کا دشمن تھا، جہاں جہاں اس کا قبضہ آیا وسط ایشیا پر تمام اسلامی علامات ختم کر دی، قرآن کی تعلیم پر پابندی لگا دی، اور ایسے لوگ وہاں موجود تھے جب یہ سوویت یونین ٹوٹا کہ جو کہتے تھے کہ ہم مسلمان ہیں لیکن ہم نے قرآن نہیں دیکھا، نہ ہم نے پڑھا. اس تقابل کی وجہ سے امریکہ اور مغرب مسلمان کو اپنے قریب رکھنا چاہتے ہیں تاکہ مسلمان کہیں ہمارے مخالف کھڑا نہ ہو جائے. اور 84 میں تو جنگ بھی جاری تھی افغانستان میں، تو اپنے سیاسی حالات کو دیکھتے ہوئے، عالمی سیاسی حالات کو دیکھتے ہوئے انہوں نے ہمارے ہاں معاملات پر نرمیاں ظاہر کی، چشم پوشیاں کی، لیکن جس وقت سوویت یونین ٹوٹ گیا اور ان کے خیال میں اب ہمارا مد مقابل نہیں رہا تو پھر وہی اسلام کے سب سے بڑے دشمن بن گئے، اور آج ہر معاملے میں مداخلت کرتے ہیں. آج امریکہ کا پوری دنیا میں پہنچنا اور ہر ملک کے معاملات میں مداخلت کرنا، یہاں تک کہ اپنی فوجیں اتار دینا، سب سے بڑا ہتھیار انسانی حق کی بات، یعنی خود انسانی حقوق کا قاتل، خود انسانیت کا قاتل، اور آج وہ انسانی حقوق کا علمبردار بنا. سن 1914-15 کا جنگ عظیم اول، سن 1944-45 کا جنگ عظیم دوم، اسی مغرب میں، اسی سرمایہ دارانہ قوت نے، اسی امریکہ اور یورپ نے کروڑوں انسانوں کا قتل کیا ہے، لاکھوں کا نہیں، کروڑوں انسانوں کا قتل کیا ہے، اور اس کا ڈیٹا ہمارے اکابرین نے جمع کیا ہے، کہاں کہاں پر کتنے لوگ قتل کیے گئے، وہ بھی آج انسانی حق کے علمبردار بنتے ہیں، جن کے ہاتھوں سے انسانی خون ٹپک رہا ہے وہ بھی کہتے ہیں ہم انسانیت کے علمبردار. اور دور کی بات نہیں، ابھی حال ہی میں 3 سال پہلے تک 20 سال افغانستان میں وہ لڑے، کیا ظلم نہیں ہے جو انہوں نے نہیں کیا، اور دھڑلے سے کہا کہ ان لوگوں کو عام قیدیوں والے حقوق بھی حاصل نہیں ہوں گے، حیوانات سے بھی بدتر کر دیا، سمندروں میں کھڑے بحری بیڑوں کے اندر جو عقوبتیں تھیں، عقوبت خانے تھے، بگرام ایئرویز پر، شبرغان میں، گوانٹانامو بے میں، پھر عراق میں ابو غریب جیل میں زندہ انسانوں پر کتے چھوڑتے، مسلمان کو ننگا برہنا کر کے اس کے سامنے قرآن کریم کی توہین کرتے. برفوں پر لیٹا دیتے، انسانی تاریخ نے وہ مظالم نہیں دیکھے جو گزشتہ 20 سالوں میں ان لوگوں نے یہاں ہمارے قریب میں اور قرب و جوار میں کیا. مجھے شرمندگی اس بات پر ہے کہ ہم نے مسلمانوں کے خلاف اس کی حمایت کی، کہتے ہیں دہشت گردی کے خلاف کر. آج تک مجھے بتایا جائے دنیا کے کون سا ادارہ ہے کہ جس ادارے نے آج دن تک دہشت گردی کی تعریف کی ہو کہ دہشت گردی کہتے کس کو.
اور دہشت گردی کے خلاف کروڑوں انسانوں کو تباہ و برباد کر دیا. یہ ہے انسانی حقوق کے عالم پر بات. ایک شخص قرآن کریم کی توہین کرتا ہے، پاکستانی قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے، پاکستان کے آئین کی خلاف ورزی کرتا ہے، اور وہ ملک سے فرار ہو جاتا ہے، امریکہ پہنچ جاتا ہے، وہ مظلوم ٹھہرتا ہے. آج کیوں یہ لوگ ان کو پیارے ہو گئے؟ یہ لوگ مذہب کے خلاف ہیں، لیکن حقیقی مذہب جو 1400 سال سے تواتر کے ساتھ آ رہا ہے، جس پر پوری امت کا مسلسل تعامل ہے، وہ مذہب ان کو قبول نہیں. لیکن اس کو اگر کوئی بگاڑتا ہے اور اسلام کی کسی مسئلے کی ایسی تشریح کرتا ہے کہ جس کی کوئی سند نہ ہو، وہ مغرب کو قبول ہوتا ہے. بھائی وہ بھی تو مذہب ہے، وہ کیوں پیارا ہے؟ جب قادیانی اس کا غلط تشریح کرتا ہے، اس کو بنیادوں کو ختم کرتا ہے، اور یہ صرف پاکستان کی پارلیمنٹ نے فیصلہ نہیں کیا، پاکستان بننے سے پہلے بہاولپور عدالت نے ان کو کافر قرار دیا تھا، وہاں بھی تو مقدمہ چلا تھا نا، دونوں طرف سے دلائل تھے، ان کو بھی دلائل کا حق تھا، جس میں حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ خود حاضر تھے اور مسلمانوں کی وکالت تھی. چلو یہ تو پھر بھی مسلمان ریاست تھی. جنوبی افریقہ کی عدالت نے کافر کہا، وہ تو مسلمانوں کی عدالت نہیں ہے، لیکن جج نے کہا کہ اسلام کے بنیادی اصول بتاؤ، اور پھر ان اصولوں کی بنیاد پر ان کے موقف کو سنا گیا، ان کے مخالفوں کے موقف کو سنا گیا، تو کہا کہ یہ مسلمان نہیں ہو سکتے، وہ تو مسلمان نہیں ہے. لیکن آج امریکہ اور مغرب ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. کیوں؟ اسلام کا چہرہ بگڑتا ہے. اور جب ان کو انگریز نے پیدا کیا تھا تو تب بھی تو اسلام کا چہرہ بگاڑنے کے لیے کیا تھا. جب برصغیر کے لوگ انگریز کے خلاف آزادی کی جنگ لڑ رہے تھے اور جہاد کے جذبے سے لڑ رہے تھے، تو یہی فرقہ آیا، اسی مرزا نے کہا کہ جہاد کوئی چیز نہیں، جہاد ختم ہو چکا ہے، میری نبوت میں اب وہ منسوخ ہو گیا ہے. اس سارے صورتحال میں یہاں ہمارے ریاست کی سطح پر اتنی تضادات آپ کو نظر آئیں گے. یعنی جب پاکستان بنا تو ہمارے اکادمی تو ہندوستان سے آئے، علامہ شبیر احمد عثمانی ہندوستان سے آئے، حضرت مولانا مسلم شفیع صاحب رحمہ اللہ وہ وہاں سے آئے، اور یہاں ان کو تجویز دی کہ اب تو نہ انگریز ہے نہ ہندو ہے، آؤ اب ہم ایک نصاب بنائیں جس میں یہ عصری اور دینی تعلیم کا فرق نہ ہو، ایک مشترکہ نصاب ہو پوری قوم کی. 1947 سے 1951 تک انہوں نے انتظار کیا، اپنا مدرسہ نہیں بنایا انہوں نے، لیکن پاکستان کی بیوروکریسی نے ان علماء کرام کی اس رائے کو بھی حیثیت نہیں دی اور کوئی متفقہ نصاب بنانے کے لیے تیار نہیں. اب ظاہر ہے جب نصاب آپ کے ملک میں آئے گا اور وہ نصاب لاڈمی کالے کا ہوگا، اور جس کو سب سے پہلے علی گڑھ مدرسے میں نافذ کیا گیا تھا، اور جس میں قرآن کو نکالا گیا، حدیث کو نکالا گیا، فقہ کو نکالا گیا، فارسی زبان کو نکالا گیا، یہ علوم جب خارج کر دیے گئے تو پھر ان علوم کو تحفظ دینے کے لیے تو مدرسہ بنا، دیوبند میں اس کی بنیاد پڑی.
تو بعد میں پاکستان کے اندر بھی پھر اسی منہج پر مدارس قائم ہونے لگ گئے. آپ بتائیں کہ یہ تقسیم ان لوگوں کی وجہ سے ہے یا ہماری وجہ سے؟ ہماری اس اسٹیبلشمنٹ اور ہماری اس بیوروکریسی نے پاکستان بننے کے بعد بھی قرآن کو قبول نہیں کیا، قرآن علوم کو قبول نہیں کیا، حدیث کو نہیں کیا، اس کے علوم کو قبول نہیں کیا، فقہ کو قبول نہیں کیا، فقہ علوم کو قبول نہیں کیا. اب یہ کوئی زبر زیر کا قاعدہ تو نہیں ہے، یہ تو باقاعدہ علوم ہے. ہمارا استاد جب ایک حدیث پر بحث کرتا ہے تو گھنٹوں گھنٹوں پر بحث کرتا ہے، اس کی تحقیق کرتا ہے، مسئلے کے جڑ تک پہنچتا ہے. اور انہوں نے اس کو ایک سطحی چیز بنا دیا. اب آج دیکھو، آج کہتے ہیں کہ ہم تو دینی مدرسے کو قومی دھارے میں شامل کرانا چاہتے ہیں. اب ان کو ہماری فکر پڑ گئی. ہم چونکہ ذرا سیاسی عمل میں وابستہ رہتے ہیں تو ان کے ساتھ براہ راست معاملات بھی ہو جاتے ہیں. تو میں تو عینی گواہ ہوں کہ آج اگر دینی مدارس پر دباؤ ہے، اگر دینی مدارس کے رجسٹریشن پر پابندی ہے، اگر دینی مدارس کے بینک اکاؤنٹس کھولنے پر پابندی ہے، اس پہ کوئی اور رکاوٹ نہیں ہے سوائے ہماری اسمبلی. وہ کہتا ہے نہیں. کیوں؟ آج امریکہ اور مغرب کو یہی چاہیے. قادیانیوں کے لیے بڑے ہمدردی کے بیانات آ جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ باہر کا دباؤ. تو مذہبی حوالے سے ہو، تب بھی ہم نے باہر کی ترجیحات کو دیکھ کر فیصلے کرنے ہوتے ہیں اور قوم کو تاثر دیتے ہیں جیسے کہ ہم ان لوگوں کے مفاد میں کرنا چاہتے ہیں، ہمارے غم میں بھلے ہوئے ہیں. علماء کرام کو سرکاری نوکریاں ملیں گی. بابا جو تمہارے اپنے گریجویٹ ہیں، جو تمہارے کالجز اور یونیورسٹیوں سے فارغ التحصیل ہوئے ہیں، پہلے ان کو تو نوکریاں دو. وہ جو تمہارے دروازوں پر لاکھوں کی تعداد میں ڈگریاں بغل میں لیے کھڑے ہیں اور آپ سے نوکری کی بھیک مانگ رہے ہیں، ان کو تو پورا کرو. ہمارے غم میں فکر رہے ہو، جھوٹ بولتے ہو، دھوکے دیتے ہو، اور شکل بھی بنانا آتا ہے ان کو. ایسی شکل بنا کر بات کریں گے کہ جیسے ہمارے سے زیادہ وہ ہمارے مخلص. تو آج کی اس صورتحال میں ہم نے افغانستان پر حملوں کے لیے ان کو اڈے بھی دیے، ان کو پاکستانی فضائیں بھی دی. یہاں سے جہاز اڑاؤ، پاکستانی فضاؤں سے گزرو، افغانستان میں بمباری کرو. آپ بمباری میں کس کے ساتھ شریک تھے؟ آپ بمباری میں امریکہ اور برطانیہ کے ساتھ شریک تھے، آپ بمباری میں ناٹو کے ساتھ شریک تھے، اور آپ بمباری کس پہ کر رہے تھے؟ افغان مسلمان پہ کر رہے تھے، افغان مجاہد پہ کر رہے تھے. اور ظاہر ہے کہ جنرل ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں جب بیچ میں سرحد ہی ختم کر دی گئی تھی، افغانستان اور پاکستان کے درمیان میں آنے جانے میں کوئی مسئلہ نہیں تھا. کبھی وہ حالت تھی. اسی سے تو کلاشن کوف آیا. جب آپ نے میرے نوجوان کو تربیت دی، جنگ کی تربیت دی، حتیٰ کہ کروز میزائل کی تربیت دی، تو آپ نے میرے ملک کے اندر تو مسلح گروہ پیدا کیا. اور جہاد کے جذبے کے ساتھ آپ نے وہ حلقہ بنایا پاکستان کے اندر.
کم از کم پہلے سمجھا تو دیتے کہ بھئی آپ افغانستان میں جو لڑ رہے ہیں یہ امریکیوں کے لیے لڑ رہے ہو، یہ ہمارے مفادات کے لیے لڑ رہے ہو، جس دن ہم کہیں گے یہ جہاد نہیں ہے تو آپ بھی سمجھنے کی جہاد نہیں ہے، یہ بھی تو نہیں پڑھایا آپ نے. اب ظاہر ہے وہ کہیں گے کہ اگر روس قبضہ کرتا ہے تو اس کے خلاف لڑنا جہاد، تو اگر امریکہ قبضہ کرتا ہے تو پھر جہاد کیوں نہیں ہے؟ اور پھر پاکستان میں آپریشن شروع ہو گئی. وہ 2002 میں سوات میں جو پہلا آپریشن شروع ہوا وہ میزان آپریشن تھا، اور پتہ نہیں کوئی 10 یا 15 کے درمیان آپریشن ہوئی، اور پھر ضرب عزم اور آخر میں رد الفساد. اب تو دہشت گردی ختم ہو جانی چاہیے تھے نا، ملک میں امن و امان ہو جانا چاہیے تھا نا. ہاں صرف اتنا ہے کہ ہم نے اس وقت بھی آپ سے کہا تھا کہ یہ حکمت عملی ٹھیک ہے، اپنے ملک کے اندر بمباریاں نہ کرو، اپنے فاٹا کے لوگوں کو مت مارو، پشتونوں کو مت مارو، یہ آپ کے ملک کے لوگ ہیں، یہ آپ کے فرنٹ لائن کے مجاہد ہیں، یہ ملک کے وفادار ہیں، یہ آپ کا دفاع کریں گے. اپنے خلاف نفرت مت بو یہاں. لیکن بس وہ طاقت ہے، تو پھر طاقت کا معنی یہ ہے کہ وہ عقل بھی ہے، وہ فلسفہ بھی ہے. بھائی تمہاری تربیت جنگ کے لیے ہوئی ہے، تمہاری تربیت سیاست کے لیے نہیں ہوئی، تمہاری تربیت کسی سے لڑنے کے لیے ہوئی ہے، تمہاری تربیت معاشی بہتری کے لیے نہیں ہوئی. تمہارے پاس نہ سیاست کی تعلیم ہے نہ اقتصاد کی تعلیم ہے، صرف لڑنا ہو، صرف لڑنا ہو. تو اقتصادی مسئلے کو بھی حل کرتے ہیں تو لڑنے کے تصور کے ساتھ، سیاسی مسئلے کو بھی حل کرتے ہیں تو تمام کرتب وہ لڑنے والے سامنے آتے ہیں. ہم تو آپ سے کوئی غلط بات نہیں کر رہے ہیں، ہم بھی اس ملک کے شہری ہیں. اب آپ نے پارلیمنٹ کو بھی اپنا غلام بنا دیا، زبردستی کسی کو جتوانا، زبردستی کسی کو ہروانا. اور پھر اگر 20 امیدوار کھڑے ہوں، ہر ایک سے کہتا ہے اتنے پیسے لاؤ سیٹ تمہاری ہے، وہ سمجھتا ہے کہ باقی میری اب ایک ہی ہوگی نا. یہ حرکت بھی انہوں نے کی. اب اگر ہم نے مصلحتوں کا شکار ہو کر، اقتدار کا بھوکا بن کر، دو چار بوٹیوں پہ گزارا کرنے والے لوگ ہوتے تو یہ سودا تو انگریز کے لیے بھی بہت سے لوگوں نے کیا تھا، تو وہاں بھی ہم کر لیتے. آج بھی امریکہ کی وفاداری کے لیے چند بوٹیوں پر راضی ہونے والے بہت سے لوگ ہیں، تو ہم بھی راضی ہو جاتے ہیں. ہم تو حکومت بھی ہوتے ہیں، لیکن جب ہمارے اپنے عقیدے کا مسئلہ آتا ہے تو وہ اڑ جاتے ہیں. نہیں، یہ غلط ہے، یہی ان کو شکایت ہے. یعنی جب زرداری صاحب صدر تھے پہلی مرتبہ، تو مجھے باقاعدہ میٹنگ کے لیے بلایا، اور جب میں پہنچا تو ان کا فیصلہ ہو چکا تھا. وہ پتا تھا کہ یہ مخالفت کرے گا، تو پہنچنے سے پہلے انہوں نے فیصلہ کر لیا. ٹھیک ہے بھائی، کرو پھر تو کچھ کرتے. تو آج پھر یہی صورتحال ہے. ایک طرف مدارس کو ظلم کا نشانہ بنایا جاتا ہے، یہ دہشت گردی کے اڈے ہیں، یہاں سے دہشت گرد نکلتے ہیں،
بابا ذرا حساب لگا لو پہلے دن سے، پہلے دن سے حساب لگا لو، دینی مدرسوں سے آپ نے کتنے دہشت گرد پکڑے ہیں اور کالج اور یونیورسٹی سے آپ نے کتنے پکڑے ہیں، پھر وہاں بھی یہی دباؤ ہونا چاہیے نا۔ ان کو کیوں چھپاتے ہو اور ہمارے خلاف میڈیا کو کیوں متحرک کرتے ہو، پروپیگنڈا کرتے ہو؟ یہی سب باتیں ہم نہیں جانتے ہیں؟ اب مدارس کو اشتعال دینے کا سبب نہیں بنے گا تو کیا بنے گا؟ یہ تاثر دے رہے ہو کہ امریکہ اور تم اتحادی ہو اور مجھے اپنا دشمن سمجھ رہے ہو، تو میرے دماغ میں آئے گا کہ تم مجھے اپنا دشمن سمجھ رہے ہو تو پھر میں نے بھی وہی راستہ لینا ہے نا۔ تو مدارس تو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، مدارس تو پرامن ہیں۔ اب مدرسہ ادارہ ہے، ادارے کے اندر اگر ایک فرد بگڑتا ہے تو فرد کے خلاف کارروائی کرو، تمہیں کس نے روکا؟ لیکن پورے ملک کا طول و عرض کا ایک بہت بڑا عظیم الشان نظام کہ جس کا تعلیمی معیار بھی آپ سے اچھا ہے، جس کا امتحانی نظام بھی آپ سے بہتر ہے، جس کے نتائج کا نظام بھی آپ سے بہتر ہے، تمہارے امتحان گاہوں میں 100% نقل اور ہماری امتحان گاہیں وہ نقل سے پاک۔ اگر اکا دکا کوئی چوری کرے، لیکن اگر پکڑا گیا تو پکڑا گیا۔ ہمارے پرچوں کو پر نمبر لگانے کے لیے جو رازداری کا نظام ہے، تمہارے پاس تو اس کا شہشیر بھی نہیں ہے۔ پرچہ سے باہر آتی پتہ چل جاتا ہے کہ میرا پرچہ کس آدمی کے پاس گیا ہوا ہے، سیدھا سفارت کے لیے گھر پہنچ جاتا ہے۔ میرے فلانے مضمون کا پرچہ سفارت صحیح آپ کے پاس ہے۔ علم کو برباد مت کرو، تم علم کو برباد کرتے ہو، اور دینی مدارس غافل نہیں، وہ اپنی ضرورتوں کو جانتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ اگر میں اپنے بچے کے لیے اور اپنے بیٹے کے لیے انگریزی زبان سیکھنا، سائنس سیکھنا، پولیٹیکل سائنس سیکھنا یہ فائدہ مند سمجھتا ہوں تو قوم کے لیے فائدہ مند نہیں سمجھوں گا؟ میں کب آپ کے علوم کا دشمن ہوں؟ اور حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ جب 1919 میں مالٹا سے واپس آئے، انہوں نے ایک ہی سفر کیا ہے اور وہ علی گڑھ کا کیا ہے، یہ ایجنڈا لے کر کہ آؤ نصاب ایک کر، آؤ نصاب ایک کر۔ مولانا ابوالکلام آزاد ان کے ساتھ تھے، حکیم اجمل خان ان کے ساتھ تھے، نہیں مانی گئی ان کی بات۔ حضرت مولانا حسین احمد مدنی نے باقاعدہ ایک متفقہ نصاب تیار کر کے پورے ہندوستان میں پھیلایا کہ آؤ ایک نصاب پہ اتفاق کرتے ہیں، نہیں مانی گئی ان کی بات۔ پاکستان بنا تو حضرت مفتی اعظم مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ وہ 4 سال تک مدرسے کی بنیاد نہیں رکھ رہے تھے کہ کہیں میں ان کو آمادہ کر لوں کہ ایک مشترکہ نصاب بن جائے۔ آج ہمیں کہتے ہیں کہ تم تو نوجوانوں کو روکتے ہو، تم تو بچوں کو ضائع کر رہے ہو، تم تو سکول میں نہیں بھیجتے، تم تو جدید علوم سے ان کو آراستہ نہیں کرنا چاہتے۔ بابا اس کے لیے بھی تمہارے ریکارڈ تم تھے اور آج بھی تم ہو۔ آج تم نے مدرسے کو جس طرح نشانے پہ رکھا ہوا ہے، اس سے تم مدرسے کی محبت نہیں کما سکتے، مدرسے میں پڑھنے والے اور پڑھانے والے کی محبت نہیں کما سکتے۔ اور پھر ابھی جو شہباز شریف صاحب ہمارے وزیر اعظم تھے یہ 1.5 سال کے لیے، تو ہم نے باقاعدہ یہ تجویز پیش کی کہ مدارس کے لیے قانون سازی کرو، اس کے رجسٹریشن کے لیے، اس کے بینک اکاؤنٹس کے لیے قانون سازی ہوئی، قانون سازی پہ اتفاق ہوا، قانون کا مسودہ تیار ہو گیا، قانون کا مسودہ پیش ہو گیا، پہلی خوانگی ہو گئی،
لیکن تمام شقوں پر جب قانون سازی شروع ہوئی تو باہر سے حکم آیا کہ بند کر دیں اور بند کرائی گئی۔ میں نے نواز شریف سے کہا، شہباز شریف سے، میں نے کہا اب ہمیں قبول نہیں ہے، جو آپ ابھی آخری حتمی شکل دے کر پاس کرائیں گے یہ مجھے قبول نہیں ہے، لہذا یہ قانون سازی بھی فی الحال روک دو۔ ہمیں اتنا پتہ چل گیا کہ رکاوٹ آپ نہیں ہیں، رکاوٹ بھی اور، بس یہ فرق ہے کہ اگر میں وزیر اعظم ہوتا تو قانون سازی ہو کر رہتی، اور جب وہ وزیر اعظم سے بےچارے سرنڈر کر گئے۔ فرق اتنا ہے۔ تو میرے محترم دوستو، یہ ایک جد و جہد ہے۔ حق و باطل کی کشمکش جب سے حضرت آدم پیدا ہوئے ہیں اور جب تک بنی آدم رہے گا یہ کشمکش تو رہے گی، اور اس کشمکش کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر لگا دیا، الجہاد معاذ الى يوم القيامه۔ یہ جنگ تو جاری رہے گی اور قیامت تک رہے گی۔ شکر ہے اللہ تعالی نے ہمیں دین والوں کے پلڑے میں رکھا ہوا ہے۔ ان کو سوچنا چاہیے وہ کس پلڑے میں ہیں۔ صرف قرآن کو حفظ کرنے سے پلڑا نہیں بدلتا۔ اس کا کچھ حق بھی ہے آپ کے اوپر۔ قرآن آپ سے کچھ تقاضا بھی کرتا ہے، اس کا تقاضا بھی پورا کرو۔ تو آج پھر آپریشن کے لیے سوچا جا رہا ہے، عزم استحکام۔ میں نے کہا عزم استحکام نہیں ہوگا، یہ اسی طرح آدمی استحکام ہوگا۔ ذرا سوچو، لوگ دوبارہ گھر چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ ہمیں بتایا جائے کہ اتنے آپریشنوں کے بعد اب پہلے سے زیادہ کئی گنا طاقت کے ساتھ وہ مسلح لوگ کیسے واپس پاکستان آئے۔ ہمیں بتایا جائے کہ پاکستان کے سرحدوں کا چوکیدار کون ہے۔ اگر فوج چوکیدار نہیں ہے اور فوج نے صرف یہاں سیاست کرنی ہے اور الیکشن لڑانے ہیں اور کسی کو جتوانا ہے، کسی کو ہروانا ہے، تو پھر وہ اپنے حلف سے روگردانی کر چکے۔ تو میں نے اسی لیے کہا تھا کہ میں فوجی کا احترام کرتا ہوں، وہ میرے ملک کی دفاعی قوت ہے، لیکن جس وقت وہ سیاست کرے گی پھر وہ فوجی نہیں رہے گا، پھر میں اس پہ تنقید کروں گا، بلا وجہ نہیں کروں گا۔ تم فرشتے نہیں ہو کہ معصوم ہو۔ پاکستان جب سے بنا ہے تم ہی فیصلے کرتے ہو اور سب فیصلے غلط کرتے ہو۔ کوئی تو ہو جو تمہیں کہے کہ غلط فیصلے مت کیا کرو، خیرخواہی کی زمرے میں ڈال دو اس کو، ہم ملک کا برا تو نہیں چاہتے۔ ہم اسلامی نظام کے لیے تحریک ہیں، ہم ملک میں نظام حکومت کو تبدیل کرنے کی تحریک ہیں، ہم ملک کو توڑنے کی تحریک نہیں ہیں، ہم علیحدگی کی پسند تحریک نہیں ہیں۔ ہم جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن تمہارا جمہوریت اس وقت اپنا مقدمہ ہار رہا ہے اور تمہارے ہاتھوں ہار رہا ہے۔ ہمارے فوج کے ہاتھوں جمہوریت اپنا مقدمہ ہار رہا ہے۔ تمہارے انتخابات پر کوئی اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ جمعیت واحد وہ جماعت ہے کہ جو موقع اس نے 2018 میں لیا تھا 2024 بھی وہی موقع لیا۔ ہمارے کچھ دوست چلے گئے حکومت بنانے میں، لیکن الحمدللہ ہم نے کہا نہیں، یہ قبول ہے۔ اور انتخابی نظام سے وابستہ اس لیے رہنا چاہتے ہیں، پارلیمنٹ سے اس لیے وابستہ رہنا چاہتے ہیں
کہ اگر یہ آخری فیصلہ بھی ہم نے دے دیا تو پھر خدا جانے اس ملک کی کیا حالت بن جائے گی. ہمیں اس وطن سے ہمدردی ہے, ہمیں اس ملک سے ہمدردی ہے, اور تمہاری کارکردگی ہمیں ملک کے لیے نقصان دہ نظر آ رہی ہے. اگر ہم سمجھتے کہ اس میں کوئی امید ہے, اور 2002 سے تمہارے آپریشنوں کے نتائج دیکھ کر آج بھی اگر ہم یہ فیصلہ نہ کر سکیں کہ تمہارا آج کا فیصلہ بھی اسی طرح غلط ہے جس طرح کہ تمہارے پہلے فیصلہ غلط ہے, تو یہ باتیں صرف میں یہاں نہیں کہہ رہا, میں نے پارلیمنٹ میں بھی کی ہیں, اور اسی لیے میرے پہنچے سے پہلے میٹنگ ختم کر دی تھی کہ آئے گا تو سامنے کہے گا. تو میرے محترم دوستو, اب آج پھر آپ کے اوپر ایک ذمہ داری آ گئی ہے. بین الاقوامی ایجنڈے کو ہم نے اس کی کمر توڑنی ہے. ہم باہر کے ایجنڈوں کو پاکستان پر مسلط نہیں ہونے دیں گے. آپ کو یاد ہوگا نا, یہ پچھلی حکومت کے دوران کتنے لوگ ٹی وی پہ آتے تھے, اسرائیل کو تسلیم ہونا چاہیے, اسرائیل کو تسلیم کیا جائے, اسرائیل کو تسلیم کیا جائے, بڑا فائدہ ہوگا, مایوسی فائدہ ہوگا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, یہ ساری باتیں ہوتی رہی ہیں. نہیں, یعنی ایک ناجائز کو ہم سے تسلیم کرایا جا رہا. اب آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ 1940 کی جو قرارداد پاکستان کہلاتی ہے, جو بانی پاکستان محمد علی جناح کی قیادت میں لاہور میں پاس کی گئی تھی, اس قرارداد کا حصہ ہے. اس زمانے میں اسرائیل تو نہیں بنا تھا نا, لیکن فلسطین کی زمینیں خرید رہے تھے یہودی اور وہاں بستیاں قائم کر رہے تھے جس پر دنیا میں احتجاج ہو رہا تھا. تو اس قرارداد میں کہا گیا کہ فلسطینی سرزمین پر بستیاں, یہودی بستیاں بنانا, یہ ہم فلسطینیوں کے مستقبل کے لیے خطرناک سمجھتے ہیں, اور ہم فلسطینیوں کے شانہ بشانہ. یہ اس قرارداد میں کہا گیا, اور پھر پاکستان 47 میں بن گیا.